बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाहौर में DHA फेज 7 में एक बड़ा अंदोहनाक वाक़या पेश आया और एक 14 साला कम उम्र ड्राइवर ने निहायत तेज़ रफ्तारी से गाड़ी दूसरी गाड़ी में टकरा दी और उसके नतीजे में 6 अफराद अपनी जान से गए, जिसमें 2 मासूम बच्चे भी शामिल थे। और ये फैमिली एक शादी की रस्म की तारीख तय करने के लिए गई थी, यानी शादी वाले घर में सफ़े मातम बिछ गई। बजा तौर पर पूरी कौम ने गुस्से का इजहार किया कि ये एक मुजरिमाना बल्कि कातिलाना गफलत और लापरवाही है, उस बच्चे की भी, उस बच्चे के ख़ानदान की भी। इब्तदाई तौर पर पंजाब पुलिस के मुख्तलिफ अकाउंट्स से एक वीडियो पोस्ट की गई इस बच्चे की, जिसमें बहुत तनकीद भी हुई, जिसमें ये बच्चा कहता हुआ सुना जा सकता है कि मुझे मेरे माँ बाप ने रोका कि मैं गाड़ी लेकर न जाऊं, लेकिन मैं जिद करके गाड़ी ले आया। तो इब्तदाई तौर पर लोगों को ये लग रहा था कि शायद पंजाब पुलिस इस कम उम्र मुलजिम को और इसके अहले खाना को बचाने की कोशिश कर रही है। यानी अगर बच्चा ये कह रहा है कि मैं माँ बाप की मर्जी के बगैर गाड़ी लेकर आया था, तो यकीनी तौर पर माँ बाप तो बरीउज़्ज़िम्मा हो गए इस सारे मामले के अंदर। तो तनकीद हुई इस वीडियो को पोस्ट करने पर पंजाब पुलिस की जानिब से। ठीक 3 दिन बाद चीजें बिल्कुल अजीबो गरीब तरह से अनफोल्ड होना शुरू हुई। हमें टेलीविजन की स्क्रीन पर एक खबर दिखाई दी कि पंजाब हुकूमत के जराये के मुताबिक ये बच्चा उस गाड़ी में मौजूद, जिसका एक्सीडेंट हुआ था, उस गाड़ी में मौजूद खवातीन को धमका रहा था, उन पर जुमले कस रहा था, यानी हूटिंग कर रहा था। और उसने ड्राइवर को यह भी कहा कि मैं देखता हूं कि तुम DHA के अंदर गाड़ी कैसे चलाते हो। और उसने जानबूझकर गाड़ी 160-170 की स्पीड पर दूसरी गाड़ी से टकरा दी। सो पंजाब हुकूमत के जराये के मुताबिक ये कत्ल खता नहीं था, ये कोई ऐसी चीज नहीं थी कि जो कि नादानी में हो गई, ये एक जानबूझकर किया हुआ कत्ल है। यानी धमकियां देने के बाद उस बच्चे ने जानबूझकर गाड़ी को टकरा दिया, उस गाड़ी से, जिसमें 6 अफराद अपनी जान से गए, जिसमें मासूम बच्चे भी शामिल थे। तो ये खबर जब मेरे सामने आई तो मुझे लगा कि दाल में कुछ काला जरूर है। इब्तदाई तौर पर मेरा तासुर ये था कि चूंकि पिछले 3 दिन में जाँ बहक होने वालों की फैमिली, उनके वरसा, उनके लवाहिकीन में से किसी ने यह बात नहीं की कि गाड़ी में बच्चा जो था वो धमकियां देता हुआ आ रहा था। हालांकि उसी फैमिली की एक दूसरी गाड़ी पीछे पीछे आ रही थी, जिसने बाद उस बच्चे को पकड़ा भी और पकड़कर पुलिस के हवाले भी किया। तो 3 दिन तक उसमें मौजूद किसी शख्स की जानिब से कोई ऐसा बयान नहीं, बयानात आते रहे, वो बताते रहे कि गाड़ी अचानक से आई, गाड़ी टकरा गई, जिसके नतीजे में लाशें दूर जाकर गिरी, गाड़ी 60-70 फुट जो है वो उछलती हुई दूर गई। लेकिन किसी ने भी ये बात नहीं की कि हम उस गाड़ी के पीछे पीछे ही आ रहे थे और बच्चे वाली जो गाड़ी है वो डराती और धमकाती हुई उस गाड़ी में मौजूद जो फैमिली थी, या बच्चा था, या जो उसके दोस्त थे, वो डराते धमकाते हुए साथ आ रहे थे। 3 दिन तक इस मामले पर किसी ने कोई बात नहीं की। तो मुझे लगा कि शायद पंजाब हुकूमत की खबर इसलिए फ्लोट कर रही है कि अगर इसमें कोई बिला वजह की बेतुकी दफात शामिल हो जाएंगी, कत्ले अमद की, दहशत गर्दी की, तो यकीनन पूरा केस कमजोर हो जाएगा और अल्टीमेटली उसका फायदा होगा। तो मैं जरा इस पर तहकीक करने लगा कि असल में मामला है क्या। तो यह बात तो साबित हो गई कि बच्चे का जानबूझकर गाड़ी टकराने का जो दावा किया जा रहा है पंजाब हुकूमत के जराये की जानिब से, वो बादी नजर में ठीक दिखाई नहीं देता। मिसाल के तौर पर अगर आप तस्वीरें देखें तो जिस फैमिली के 6 अफराद जाँ बहक हुए, उनकी जो गाड़ी थी वो लेफ्ट साइड से, यानी स्टीयरिंग वाली जो ऑपोजिट साइड है वहां से मुतासिर हुई है, और जो टक्कर मारने वाली गाड़ी है उसका भी लेफ्ट साइड जो फ्रंट है वो हमें डैमेज दिखाई देता है। तो अगर तो ये बच्चा गाड़ी के साथ साथ आ रहा था, गाड़ी में मौजूद लोगों को धमका रहा था, गाड़ी में मौजूद खवातीन को जुमले कस रहा था, हूट कर रहा था, उनको ये कह रहा था कि आपको मैं गाड़ी नहीं चलाने दूंगा DHA के अंदर, और उसने जानबूझकर गाड़ी टकरा दी, तो साथ साथ आने का मतलब यह है कि अगर वो राइट से गाड़ी टकराता है, आप याद रखिए कि गाड़ी की ये साइड मुतासिर है, दूसरी गाड़ी की ऑपोजिट साइड, तो भी ये वाली साइड मुतासिर नहीं हो सकती। और अगर वो लेफ्ट से साथ साथ आ रहा है तो भी ये वाली चूंकि साइड मुतासिर है तो ये वाली साइड मुतासिर नहीं हो सकती। सो एक तो बड़ी लॉजिकल सी बात। दूसरी बात यह कि इन जराये के दावों के हक में कोई सबूत अब तक सामने नहीं आ सका। एक इंच कवर्ड है CCTV कैमरों से, DHA फेज 7 का भी, DHA फेज 6 का भी, DHA फेज 8 का भी। यानी अब तो DHA में अगर कंप्लीशन सर्टिफिकेट लेना है तो भी आपको CCTV कैमरास इंस्टॉल करने हैं। तो कोई एक सबूत कि वो गाड़ी पीछे से साथ साथ आ रही थी जो बच्चे की गाड़ी थी, या उसने जानबूझकर टकरा दिया, या जो ये दावा किया गया कि बच्चे का वालिद भी इस सारे मामले में साथ मौजूद था और वो खुद सिखा रहा था बच्चे को गाड़ी को की रेसिंग के हवाले से।
تو یعنی اس کی سرپرستی میں یہ سارا کچھ ہوا. یہ بات بھی ثابت نہیں ہو سکی ابھی تک کسی سی سی ٹی وی فوٹیج کے نتیجے میں. 1 سیکنڈ لگتا ہے اگر پنجاب حکومت کی معائنہ ٹیم نے اتنا ہی معائنہ کیا ہے تو الٹیمیٹلی کوئی ایک سی سی ٹی وی فوٹیج اپنے اس دعوے کے ثبوت میں وہ لے آئے. تو مجھے لگا کہ شاید بچے کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ سب کیا جا رہا ہے. تو میں نے جیسے مزید تحقیق کی تو مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ میری خبر اور میرے ذرائع کے مطابق اس بچے کی جو فیملی ہے, اس بچے کے جو والد ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر ہونے کی وجہ سے ممکنہ طور پر پنجاب حکومت یہ انتقامی کارروائی کر رہی ہے اس فیملی کے ساتھ اور اس فیملی کے 14 سالہ بچے کے ساتھ کہ اس پر اب دہشت گردی کی دفعات لگا دی گئی ہیں. جتنا جرم اس نے کیا ہے اتنی سزا اسے ضرور ملنی چاہیے, اور آپ کے ایسے ہتھ کنڈوں کی وجہ سے اسے اوریجنل سزا بھی نہیں مل پائے گی, اس لیے کہ یہ فیبریکیٹڈ سٹوری ہے, یہ ایک جعلی کہانی ہے, اور اس کے نتیجے میں فائدہ الٹیمیٹلی بچے کو ہی ہوگا, کیونکہ قانون میں جب آپ کوئی بات ثابت نہیں کر پائیں گے تو پورا مقدمہ اس کے نتیجے میں کمزور ہو جائے گا. سو یہ دہشت گردی کی اور جان بوجھ کر جو قتل کرنے کی دفعات ہیں وہ اس مقدمے میں شامل کرنے سے کسی کا بھی آپ بھلا نہیں کر رہے. تو نہ کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج اب تک اس دعوے کے ثبوت میں آ سکی کہ بچے نے جان بوجھ کر گاڑی ٹکرائی اور اس سے پہلے وہ دھمکیاں دے رہا تھا, وہ گاڑیاں ساتھ ساتھ سفر کر رہی تھیں. نہ اس حوالے سے کوئی ثبوت سامنے آ سکا کہ بچے کا والد اس سارے معاملے میں وہاں پہ موجود تھا, بچے کو خود ریسنگ کی تربیت دے رہا تھا یا سرپرستی کر رہا تھا اس کے اس جارحانہ رویے کی. اور نہ ہی جو گاڑی کی تصاویر ہیں دونوں گاڑیوں کی جو ایکسیڈنٹ ہوئی وہ اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ یہ گاڑیاں ساتھ ٹریول کر رہی تھیں. کوئی بھی چیز سیکنڈ نہیں کر رہی, اسٹرینتھن نہیں کر رہی حکومت پنجاب کے ذرائع کے اس دعوے کو. سو ظاہر ہے بہت ساری شاید اور بھی وجوہات ہوں. یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہیرو بننے کی کوشش کی جا رہی ہو. جو اس وقت عوامی جذبات ہیں اس بچے یا اس بچے کی فیملی کے خلاف, ان جذبات کو کیش کروانے کی کوشش کی جا رہی ہو, ایک پازیٹیو امیج اور ہیروئک امیج کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو پنجاب حکومت اور اس کے متعلقین کی جانب سے. اور ظاہر ایک ممکنہ وجہ یہ بھی کہ پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کی وجہ سے, پاکستان تحریک انصاف کا نرم گوشہ رکھنے کی وجہ سے اس خاندان کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہو. اور جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف معاملات میں یہ کیا جا رہا ہے, قانون کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, آئین کو بالائے طاق رکھا ہوا ہے, انصاف کو جوتے کی نوک پر رکھا گیا ہے. اور ایسا ہی معاملہ کچھ ہمیں اس کیس کے اندر بھی دکھائی دے رہا ہے. 3 دن تک تمام لوگ خاموش رہے, حکومت پنجاب خاموش رہی, وہ فیملی خاموش رہی جو اس گاڑی کے بالکل پیچھے آ رہی تھی. اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جی بچے کی گاڑی ساتھ ساتھ جا رہی تھی, وہ دھمکیاں دے رہا تھا, وہ ہوٹنگ کر رہا تھا, حالانکہ وہ چند میٹرز کے فاصلے پر ہی تھی. اور انہوں نے خود بتایا کہ گاڑی جب ٹکرائی ہے تو دوسری گاڑی 60-70 فٹ دور جا کر گری. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ لاشیں بکھر گئی وہاں پہ. تو اگر وہ یہ وٹنس کر رہے تھے تو اس سے پہلے کے مومنٹس وٹنس کیوں نہیں کر رہے تھے, اور اس کا انہوں نے میڈیا پر آ کر اظہار کیوں نہیں کیا؟ وہ بتا رہے تھے ساری باتیں, لیکن یہ اچانک سے وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے اس فیملی نے اور جو جاں بحق ہونے والے شخص تھے ان کے والد نے کہا کہ جی یہ دھمکیاں دے رہے تھے پہلے سے. یعنی 3 دن بعد یہ سارا معاملہ سامنے آنا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ان دعووں کے حق میں کوئی ثبوت بھی اب تک سامنے نہیں آ سکا, حالانکہ یہ بہت آسان ہے, اس لیے کہ اس پورے رستے پر ایک ایک چپے کے اوپر سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو باقی شواہد ہیں وہ بھی اس دعوے کی تصدیق نہیں کر رہے. تو ایک جو میری دانست میں وجہ وہ ظاہر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو وابستگی ہے اس خاندان کی, وہ ممکنہ وجہ ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ جو چیزیں وہ بھی آنے والے وقت میں یقیناً سامنے آتی رہیں گی. تو گزارش یہ کہ جس نے جتنا جرم کیا ہے خدا کے لیے اس طرح سے مقدمہ چلائیے, ورنہ مقدمہ ویسے ہی پٹ جائے گا. تو اوریجنلی بھی اس کو سزا نہیں ہو سکے گی, جتنا جرم اس نے کیا اس کی بھی سزا نہیں ہوگی, اور باقی لوگوں کو پھر ظاہر ہے اس سے حوصلہ ملے گا کہ آپ اگر یہ کر کے نکل سکتے ہیں, جو کہ آپ نے جس طرح سے دہشت گردی کی بے تکے انداز میں دفعات لگائی ہیں وہ یقیناً اس کیس کو کمزور کریں گی. تو الٹیمیٹلی حوصلہ افزائی ہوگی ایسے جرم کا ارتکاب کرنے والے لوگوں کی. تو دعا ہے کہ اللہ کرے کہ اس ملک میں ارباب اختیار اور ارباب اقتدار کو وہ توفیق حاصل ہو کہ وہ قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کریں, ورنہ نہ تو پاکستان کا بھلا ہے نہ اس خاندان کا جو کہ اس حادثے کے نتیجے میں متاثر ہوا, اور نہ ہی آپ کا اس کے نتیجے میں الٹیمیٹلی بھلا ہوگا. دعا ہے کہ اس معاملے میں انصاف ہو اور انصاف ہوتا ہوا دکھائی بھی دے. پاکستان زندہ باد.